عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. انس فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کرتے تھے، فلم یعب الصائم ولا المفطر ولا المفطر ولا الصائم، یعنی بعض کا روزہ ہوتا اور بعض کا روزہ نہ ہوتا، تو نہ عیب لگاتا روزے دار افطار کرنے والے پر بدل مفطر وعدل صائم، اور نہ مفطر صائم پر، جس کا روزہ ہوتا وہ مفطر کو عیب نہ لگاتا اور جو مفطر ہوتا وہ روزے دار کو عیب نہ لگاتا، کیونکہ دونوں چیزوں کی رخصتیں نبی علیہ السلام کی طرف سے موجود ہیں اور آپ نے اختیار دیا ہے، چاہے تو رکھ لو اور چاہے نہ رکھو. لہذا مسافر کے لیے رخصت ہے، خاص سفر میں مشقت ہو یا نہ ہو، کیونکہ شریعت نے مشقت کی علت بیان نہیں کی، مشقت کی علت بیان نہیں کی. اس لیے آج بعض لوگوں کا کہنا کہ آج کا سفر مشکل نہیں رہا، آپ جہاز پہ جا سکتے ہیں اور مواصلات گاڑیاں موجود ہیں، پہلے دور میں گھوڑوں پر اونٹوں پر اور پیدل سفر ہوتا تھا، مشقت تھی، آج مشقت نہیں رہی. لہذا آج روزہ قضا نہیں کر سکتے، یہ تحکم ہے، اپنی رائے سے ایک فیصلہ کرنا ہے. شریعت نے کہیں مشقت کی علت بیان نہیں کی، صرف سفر کا حکم بیان کیا کہ مسافر چاہے تو روزہ رکھ لے اور چاہے وہ قضا کر لے. اس لیے ہر سفر خواہ مشقت والا ہو یا مشقت والا نہ ہو، آپ کو اس میں اختیار. جی.